السلام عليكم دوستو كيسو امید رکھتا ہوں سر آفیس میں جیسے کہ آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ اللہ کے خدمت میں حاضر ونس اگین وزٹ کیا ہے نوشہرہ منڈی جو پنڈی اور پشاور کے درمیان لگتی ہے. ادھر انشاءاللہ بڑے مال کا بیس لیں گے, مطلب ادھر بڑا مال تو اتنا خاص نہیں آتا ہے, پر ٹو مال آتا ہے اس طرح کی سے. تو آئے چلتے ہیں دوستو ان کے ریٹس اور ان کے اپ ڈیٹس لیتے. 1,40,000 اور سونا پیری بکی ہاں اس چلا مال شوی دا ماشاء اللہ گلابی میں ماشاء اللہ جس کو بولتے ہیں نا مونے چھوٹے فیس کے اندر ہے. 1,40,000 روپے پہ ڈیمانڈ کرے اور بغا خو رسید لیتا اور تازہ رسید لیتا اور باقی کہہ رہے دودھ نیچے نہیں ہے اور ابھی کراس ہوئی ہے. باقی میں نے کہا ماشاء اللہ اس کو ذرا کور کر لیتے ہیں. تو ادھر کٹو مال بھی کھڑے ہیں اور چھوٹا موٹا بڑا مال بھی کھڑا ہے, تو میں نے کہا آئے ان کا بھی ریٹ لے لیتے ہیں جتنے بچے وغیرہ ہیں سارا. ادھر چھوٹا مال اتنا نہیں ہوتا ہے, بڑا مال بھی اتنا خاص نہیں آتا ہے. دادی بچی سو بھی سیدھی بچڑے دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ. حالانکہ دادی سو بھی سیدھی پچپن ہزار عمر سونا دے. اچھا سال تک ہوگا 55,000 روپے. دادی بچی سو بھی سیدھی. اچھا یہ بھی 55,000 ادا گئے آگم 55, اس کا بھی 55,000 روپے بھائی ڈیمانڈ کر رہے وہ اب لگ میں. باقی چھوٹے چھوٹے بچے آپ دیکھ سکتے ہو 55,000 روپے بھائی ڈیمانڈ کر رہا ہے. صحیح والی بچڑے بھائی جان دادی سو بھی سیدھی 90,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. بچڑی ہے صحیح ہے, بچڑی ہے 90,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. نسل کا اتنا خاص پتہ نہیں ہے جرسی ہے کیا ہے, باقی آپ دیکھ سکتے ہیں 90,000 روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. باقی اس سائڈ پہ بھی بہت زیادہ کڑے ہوئے کٹے ہوئے اور چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. بھیا آپ مال دچا رہے مال دچا رہے ارے بچی سو بھی سی اس کے 52,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر رہا ہے. اداول اس کے 45, اس کے 52,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر, اس کے 45,000 روپے پہ ڈیمانڈ. ندی بچی سوپی سے پہلے سب کا ریٹ لیتا ہوں پھر آپ 45, اس کے 45, اس کے 50,000 روپے, اس وہ پھر 40 ہے وہ صرف ریٹ والا 30,000 روپے ہے صحیح ہے. باقی اس کا ڈن چل رہا ہے اس وجہ سے. باقی ان کے 45,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. باقی بچے آپ دیکھ سکتے ہو ان کے 45,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. باقی اس میں جو بڑا والا ہے اس کے 50,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. باقی کو 45, ان کے 45, اس کے 50,000 روپے وہ ڈیمانڈ کر رہا ہے. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, یہ کٹو مال میں ہوتے ہیں, مطلب ادھر سے لوگ لے کے چلے جاتے ہیں کسائی وغیرہ, وہ اس کو ذبح کر کے پھر مارکیٹ میں آپ لوگ کے سامنے آتا ہے. باقی اس کے 45,000 روپے اور اس والے کی 45, باقی جو چھوٹا بچے اس کے 30 بتائے کہ 35 بتائے, ابھی اس میں غلط ہو رہا ہوں. باقی میں نے اسٹارٹ میں آپ کو بتا دیا. اس کے 50,000 روپے پہ ڈیمانڈ کرو دابلم بنزوس. اچھا اس کے 60,000, اس کے 50, اس کے 60,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. نہلا دہلا کے صاف ستھرا کیے تیل وغیرہ دیے ہیں. باقی اس سائڈ پہ بھی 3 بچے کھڑے ہیں, ان کا بھی ریٹ لے لیتے ہیں. باقی ادھر سارے بکرے کے اپڈیٹس تو آپ لوگ کو ملی ہوگی. باقی بڑے کا مال یہی ادھر کا مال ہوتا ہے, مطلب چھوٹا موٹا مال آتے ہیں ذبح کرنے, مطلب خیرات وغیرہ کے لیے اور کسائی وغیرہ لیتے ہیں. دادی بچی سو بھی سیدھی. ہاں اچھا اس کے 40,000 روپے پہ ڈیمانڈ کرا. دادی کٹھی اس کے 45,000 ادا ہو گئی, اس کے 55,000 روپے. اچھا باقی ریٹ لے لیے. باقی آپ کو دکھاؤں ماشاء اللہ بچہ آپ دیکھ سکتے ہو, ہاں ویڈیو وغیرہ کلاس وغیرہ ہے اس میں کہہ رہے گزارا کر لوں گا. تو یہ نوشہرہ منڈی کی ریٹس وغیرہ ہے. باقی اس سائڈ پہ جو نگینے ہیں یہ سوڑ ہو چکے ہیں ماشاء اللہ, یہ آپ دیکھ سکتے ہو مالک نہیں ہے کہ یہ سولڈ ہوئے ہیں. باقی پنک نوز میں ہے, یہ چینا ہے, فیمیل ہے, یہ بھی میل ہے, یہ فتح جنگی کراس لمپی ریکور. باقی یہ بچے